آسک مفتی طارق مسعود. قسطوں میں زکوٰۃ نکالنا، یہ ناصر صاحب نے انڈیا سے پوچھا ہے. پچھلے سال رمضان میں نے زکوٰۃ نکالی جو کل 18,000 تھی، جس میں نے 10,000 ادا کر دی، 8,000 ادا کرنے ہیں. کیا اس کی کوئی مدت ہے؟ نہیں، کوئی مدت نہیں ہے، لیکن جتنی دیر کریں گے ثواب میں کمی ہوگی، اس لیے جلد سے جلد آپ زکوٰۃ ادا کر لیں، اسی میں زیادہ ثواب ہے انشاءاللہ. آسک مفتی طارق مسعود.